بسم الله الرحمن الرحیم. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پانچ حدیث کلمہ طیبہ. قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے لا الہ الا اللہ صدق دل سے کہا وہ جنت میں داخل ہوگا. افضل ترین شخص. قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن پاک سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. تلاوت قرآن. قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لا تدع قراءة القرآن على كل حال. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قرآن پاک کی تلاوت کسی حال میں بھی نہ چھوڑو. درود پاک کی فضیلت. درود پاک کی فضیلت. قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من صلی علی واحدہ صلی اللہ علیہ اشرف.